बड़ी हैरानगी है, अलमिया है कि दीन के मसले लोग सिर्फ इंजीनियर से लेने चले जाते, लेकिन मिर्जा अली को हम कहते हैं कि अबे तू तो जस्ट इंजीनियर विदाउट आलिम है, तुझे किसने कहा तू ऑटोमेटिक आलिम बन जा? रिवोट आलिम नहीं चल सकता भाई, रिवोट हर काम करता है लेकिन उससे शादी नहीं हो सकती। तो भाई तू कहां मसले मसाइल के मामलात को लेकर बैठ गया? मैं इस पर बहुत जबरदस्त एक बात किया करता हूं कि हर बंदे से वो काम कराओ जिसका वो अहल है। आप मुझसे मसाइल पूछिए, राय में जाकर दावत और तबलीग समझिए। इसी तरह आपने तदरीस समझनी है तो जामिया अशरफिया आले हक की इतनी बड़ी दरसगाह आपके पास मौजूद है, बाकी मदारस वाले मौजूद है, इनके पास जाइए। सियासत समझनी है, कायद मिल्लत इस्लामिया मौलाना फरमान के कदमों में जाइए, आपको एक एक चीज समझ आएगी। और अगर आपने घर का नक्शा बनवाना है, थैली बनवानी है, गली बनवानी है, टेढ़ी सीधी समझना है तो इंजीनियर के पास जाइए, मसले पूछनी है तो मुफ्तियान कराम के पास आइए। कोई मोची कहे ना कि मेरी रंबी सर्जन की कैंची से ज्यादा तेज है, मुझसे ऑपरेशन करा ले, आप नहीं कराएंगे, कहेंगे जान का मसला है। तो भाई सिर्फ इंजीनियर जो आलिम भी नहीं है उससे मसले पूछोगे, ईमान का मसला बन जाएगा। एक चेले ने कहा YouTube पर उसे 1 मिलियन आदमी देखता है, उसके व्यूअरशिप बहुत ज्यादा है। मैंने कहा फेसबुक पे हमें 1 मिलियन प्लस 2 लाख बंदा देखता है। अल्लाह खैर सलाह, उसने पहले YouTube ज्वाइन कर ली, उसके फॉलोवर्स उधर से आते हैं, हमने पहले फेसबुक ज्वाइन कर ली, हमारे फॉलोवर्स इधर से आते हैं, हमसे बात कर लो। कुछ हमसे कहा होता, कुछ हमसे सुना होता, गैरों से कहा तुमने, गैरों से सुना तुमने। मैं कसम उठाकर कहूं तो मैं हानिस नहीं हूं, इस धरती पर, इस कुर्राए अर्ज़ पर किसी मां की कोख ने वो बेटा नहीं जना जो उलमाए हक उलमाए देवबंद का मुकाबला कर सके। बहुत मुश्किल बात है, बहुत मुश्किल है। मसला यह है कि हमने दीन के मसले उलमा से नहीं किसी और से पूछे। ये गलती मत कीजिए भाई। मैं कहता हूं मीर भी क्या सादा है, बीमार हुए जिसके सबब, मीर भी क्या सादा है, बीमार हुए जिसके सबब उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं ना बाबा ना। जब तिब की बात होगी तो डॉक्टर से पूछा जाएगा, साइंस के बारे में साइंटिस्ट से पूछा जाएगा, किसी भी इल्म की बात आएगी तो उसके माहिर से पूछा जाएगा। उलमा की तरफ इतराज किया जा रहा है कि सिर्फ किताबें पढ़कर कोई डॉक्टर, इसमें मैंने कई दफा वीडियो रिकॉर्ड करी, मेरी यूट्यूब पे एक वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की डिग्री। मैंने उसमें भी बताया था कि मैंने आज तक कोई ऐसी बात की नहीं है कि दुनिया का कोई आलिम या कुरान और सुन्नत उसकी तस्दीक ना करता हो, पहले वो चीज लेके आए। मिसाल के तौर पर अगर कोई मुफ्ती साहब ये बयान करें कि सूरज ग्रहण उस वक्त लगता है जब चांद सूरज और जमीन के दरमियान आ जाए, तो सूरज की रोशनी जमीन तक नहीं पहुंचती, तो उसकी वजह से सूरज को ग्रहण लग जाता है। फिर आपको सूरज ग्रहण की नमाज का तरीका भी बताते हैं, चले वो तो बुखारी मुस्लिम से बता देंगे नमाज कुसूफ का तरीका। लेकिन जब सूरज ग्रहण की डेफिनेशन को मुफ्ती करता है, आज तक किसी उसके स्टूडेंट ने कहा सर आप तो साइंटिस्ट नहीं है, आप एस्ट्रोनॉमी के फील्ड के बंदे के नहीं है, आप क्यों बता रहे हैं कि सूरज ग्रहण इस तरह लगता है, ये हम किसी साइंटिस्ट से पूछेंगे। आज तक हुआ है कभी ऐसे? तो फिर ये साइंटिस्ट का ही हौसला है कि लोगों को इजाजत देते हैं कि उनकी बातों को कोट किए जाए। उलमा भी कीड़ी जितना दिल ना रखें, क्योंकि लोग कहते हैं बात ठीक कर रहा है, और जब आप उस मुफ्ती से पूछेंगे तो वो भी कहेगा कि मैंने साइंस की तालीम इस तरह तरीके से, मैंने बकायदा स्कूल कॉलेज से तो नहीं हासिल की, लेकिन मेरे इल्म है कि एक साइंटिफिक फिनोमेना है, तो आप उस पर एतराज भी नहीं करते। दीन के बारे में क्यों एतराज शुरू कर देते हैं? अच्छा, फिर अगली बात जो आपको हजम भी नहीं होगी कि डिग्री केड़े फिरके दी। बरेलवियों की डिग्री अगर देवबंदी मानते होते हैं तो बरेलवी उलमा को मानते हैं ना। बरेलवियों के उलमा को देवबंद की पब्लिक भी गुमराह समझती है, तो इसका मतलब आलिम नहीं ना मानती। यानी देवबंदी क्या डॉक्टर तैयब कादरी को गुमराह नहीं कहते? आलिम तो नहीं मानते। जब गुमराह कह दिया तो एक आम आदमी से भी ज्यादा वर्स्ट डिग्री उसको दे दी। और बरेलवी अवाम क्या तकी उस्मानी साहब को, तारिक जमील साहब को आलिम मानती है, या लियाज गुमन साहब को, या देवबंदी हनीफ कुरैशी साहब को मान लें, या बरेलवी देवबंदी मिलकर तौसीफ राशदी साहब को मान लें? नहीं मानते। डिग्री ना क्या करें, अपने फिरके की डिग्री। जब आप अपने फिरके की डिग्री कहेंगे तो फिर हमें जवाब नहीं देना चाहिए, फिर दूसरे फिरके वाले आपको कहेंगे कि ताड़ी तो फ्रॉड है, डिग्री तो साड़ी है, मैं तो वैसे भी निकल जाऊंगा। और अगर आप इनके फिरके की भी डिग्री ले आए ना, इनके खिलाफ बात करें तो क्या कहेंगे, बंदा साढ़ा सी बात जरा तो पता है लैन तो हट गया। एंड रिजल्ट क्या हुआ कि जब आपने इख्तलाफ करना है, तारिक जमील साहब के आलिम नहीं है, रायविंड से उन्होंने डिग्री ली हुई है, आलिम दीन है। सारे देवबंदी मौलवियों ने मिलकर उतने देवबंदी नहीं किए हैं जितने अकेले तारिक जमील ने एक दिन में किए, पूरी जिंदगी में नहीं, एक दिन में। बस उन्होंने एक हदीस बयान कर दी, सही हदीस, मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अलीयुन मौलाहु, मौलवी उनके खिलाफ हो गए। मैंने तारिक जमील साहब ने मुझे फोन किया ना, तो मैंने उनका कि देख लें, आप मुझे बड़ा समझाते थे ना कि उलमा के साथ चले। मैंने कहा देख लें, आपने एक बात में मुखालफत की है, आपका क्या अशर किया इन्होंने, तो मैं तो दर्जनों बातों में इनसे इख्तिलाफ रखता हूं, मुझे कैसे एक्सेप्ट करेंगे? वो मान गए कि यार वाकई ये मुश्किल काम है। तो डिग्री वाला बिल्कुल फ्रॉड है। बिल्कुल आप एक्सपर्ट से पूछें, लेकिन एक्सपर्ट से आपने क्या पूछना है? लोग कहते हैं, मैं ही तो कहता हूं उलमा से पूछे नहीं, पूछो उलमा नो कितने लिखे। हमारा झगड़ा ही है कि उलमा से पूछें, लेकिन दलील के साथ। ये नहीं कहना कि हमारी ये राय है, नहीं, आपने बताना कुरान और सुन्नत में ही लिखा हुआ है। हम ही तो आपको उलमा के पास भेजते हैं। उलमा तंग इसलिए कि हमारे पास भेजता क्यों है, हमारी भेड़ बकरियों को भेड़ बकरी रहने दे, जिस तरह हम कह रहे हैं वैसे ही सुनते रहें। तो उलमा से जरूर पूछें, लेकिन उनसे दलील लें। बाकी ये कहना कि जी वो डिग्री लेके हैं तो डिग्री तो ये आपस में भी किसी की मानने के लिए तैयार नहीं। किताबें पढ़ के कोई डॉक्टर नहीं बन जाता। डॉक्टर की मिसालें गलत है देना। उसकी वजह यह है कि डॉक्टर बनना क्या हर मुसलमान मर्द औरत पे फर्ज है, और इल्म हासिल करना तो इल्म तो सबने हासिल करना है, लिहाजा डॉक्टर की मिसाल क्यों देते हैं? डॉक्टर क्या दुनिया के हर इंसान ने बनना है?
اگر یہ بات ٹھیک ہے میڈیکل کالجز کے اندر لوگوں کو داخلہ دلوائیں، بالکل دلوائیں، لیکن کہیں گے نہیں، لیکن دین کا علم ہر مسلمان نے حاصل کرنا ہے. تو اس کا مطلب ہے وہ صرف ڈگری سے نہیں ہوگا، مدرسوں کے پاس جانے سے نہیں ہوگا، کتابوں میں دین ہے. کتابوں کا دین جب بابوں کے دین سے ٹکرا رہا ہو، اور بابوں سے مراد ان کے بزرگ بابے محدثین کی میں بات نہیں کر رہا جنہوں نے دین ہم تک ایمانداری سے پہنچایا، پھر ہم کتابوں کو دیکھیں گے نا. ایک پی ایچ ڈی انگلش، ایم فل انگلش، بٹ کے اسپیلنگ BAT بٹ بتانا شروع کر دے، تو پھر آکسفورڈ ڈکشنری سے پوچھیں گے نا کہ کتاب کیا کہتی ہے. عالم کے پاس یہ تو نہیں کہیں گے کہ ہم تیری ڈگری کی وجہ سے تیری غلط بات بھی مانیں. تو ہم نے کبھی نہیں کام کہتے علماء سے ہی پوچھیں. میں نے بھی سارا جو علم حاصل کیا ہے اس میں بڑی کنٹریبیوشن علماء کی ہے، جنہوں نے آلریڈی اتنے بڑے لیول پہ ورکنگ کی ہوئی تھی. ہم نے ان کی ورکنگ کو یوز کر کے اس میں ویلیو ایڈیشن کی اور پھر عوام الناس تک. لیکن ایک فرقے نہیں، سارے فرقوں کو میں نے اسٹڈی کیا. اس کی وجہ سے پھر باقی علماء حیران ہو جاتے ہیں کہ جی ہماری کمزوریاں اس کو کس نے بتائیں جو ہمیں بھی نہیں تھی پتا. اس لیے کہ میں نے آپ کے مخالفین کو بھی سنا اور آپ کو بتایا کہ دوسرے کو نہیں سننا. ہم کہتے ہیں سب کو سنیں، اس کی وجہ سے آپ کے پاس علم آ جاتا ہے، پھر آپ ہر بندے کی کمزوری اور پازیٹیو چیزوں کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. لہذا یہ بات بالکل غلط ہے. علماء کی طرف آپ بالکل رجوع کریں. یہ کہنا ڈاکٹر کے لیے جانا ہے تو یہ اس پہ بتائیں کہ اس فرقے کے عالم کی طرف جانا ہے. شیعہ کے علماء 17 سال میں پڑھتے ہیں، سنیوں کے علماء 8 سال میں، پھر تو سنیوں کہنا چاہیے شیعہ کے علماء کے پاس جا کے پڑھیں. تو جب آپ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر یہ ڈاکٹری کی انجینئرنگ کی مثالیں دینا غلط ہے. کتابوں کو دیکھیں. میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ بکش مسلمان بنو، کتابی مسلمان بنو. وہ دین مانو جو کتابوں میں ہے، اور یہ دنیا کی ہر فیلڈ میں یہ ہوتا ہے. کبھی فزکس کے پروفیسر نے اگر کوئی غلط فارمولا لکھا ہے نا بورڈ پہ اور ٹیکسٹ بک کے وہ خلاف ہے، اور کوئی اسٹوڈنٹ اٹھ کے اسے کہے کہ سر یہ فارمولا غلط ہے، یہ سلیبس میں یوں لکھا ہوا ہے، تو اسے کہے گا تھینک یو، مجھ سے غلطی ہوئی. اور مولوی کو آپ بتائیں قرآن میں لکھا ہے، حدیث میں لکھا ہے، کہے گا تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے، بلکہ وہ مریدین سے کہے گا پھینک دیو، وہ کہے گا تھینک یو، یہ کہے گا پھینک دیو سے اٹھا کے. تو یہ فرق ہے ایک دنیا دار جسے یہ سمجھتے ہیں سو کالڈ فزکس اور میتھ کے پروفیسر میں، اور ایک ان لوگوں میں. یہ ان کا ایٹیچیوڈ ہے. ہمارے نبی اسلام نے تو واضح حکم دیا صحیح بخاری میں، بلغوا عنی ولو آیا، پہنچا دو میری طرف سے، خواہ ایک آیت ہی تمہیں آتی ہو. ڈگری تو آپ کو نبی اسلام دے گئے. آپ مجھے بتائیں اگر ایک پرائمری اسکول کا بچہ آپ سے کہے کہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 279 میں لکھا ہے کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کا اعلان جنگ ہے ان کے خلاف، تو آپ اسے کہیں گے جب تک تیرے پاس عالم کی ڈگری نہ ہوئی میں آیت نہیں تیری مانوں گا، چاہے قرآن میں بھی لکھی ہوئی. تو آپ کی اپنی ڈگری کا ایمان بھی فارغ ہو جائے گا. آپ نے قرآن کو فالو کرنا ہے. ہم بھی ریفرنسز کو دیتے ہیں، آپ ان کو فالو کریں. اور ان کا انکار، آپ اللہ رسول کا انکار کر رہے ہیں عز وجل صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا تو لینا دینا نہیں ہے، ہم تو ریفرنس سامنے رکھ دیتے ہیں. تو یہ دنیاوی ٹیچرز میں تو پھر بھی حوصلہ ہے کہ وہ بکش ہے. ہمیں تو اس سے بھی بڑھ کر صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ انسانی شکل میں آ کے شیطان نے آیت الکرسی کا وظیفہ دیا تھا حضرت ابو ہریرہ کو. نبی اسلام فرمایا 3 دنوں سے جو تیرا مہمان آ رہا ہے نا، وہ لبادہ اوڑھ کر ایک چور کا انسانی شکل میں، تجھے تو نہیں پتا چلا وہ کون ہے، لیکن وہ شیطان تھا جو انسانی شکل میں آیا. لیکن اس نے یہ بات سچی کی ہے کہ جو رات کو آیت الکرسی پڑھ کر سو جائے، صبح تک ایک فرشتہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت پہ مامور کر دیتا ہے. ہمیں تو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ شیطان بھی اگر سچی بات کرے اور وہ قرآن و حدیث کے مطابق ہو تو آپ نے لے لینی ہے. لیکن یہ کہتے ہیں نہیں جی نہیں لینی، علی کی تو نہیں لینی ہے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی بات نہیں لی ہوئی ہے، تو میری کہاں سے لینی ہے؟ تو اب چونکہ میں کہتا ہوں کہ دین آسمانوں سے نازل ہوا ہے، دین کوئی بابا بنا نہیں سکتا. دین وہ ہے جو اللہ اور اس کے محبوب علیہ السلام نے بتایا ہے. بکش مسلمان بنو. اور اسی کو میں جھنجھوڑتا بھی ہوں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے بابوں کا خدا اور. بابے بھی اسی خدا کو مانتے ہیں، بابوں کو چھوڑ دیں. ہندو، کرسچنز، جوز، بدھسٹ، سکھ سب ایک خدا کو مانتے ہیں، لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں جو قرآن و سنت میں آئی ہیں. جب تک مسلمان بھی ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں مانے گا تو پھر ہم یہ کہیں گے پھر تو کسی اور خدا کو مان رہا ہے. تو میں جب یہ بات کرتا ہوں تو اس کا مطلب ہے بکش مسلمان بنو. کیا ایسی کوئی حدیث ہے کہ علماء کرام کی زیارت کرنا بنی اسرائیل کے پیغمبروں کی زیارت کے برابر ہے؟ نہیں، ایسی کوئی حدیث میرے علم میں تو نہیں ہے. ویسے یہ لوگ ہمارے عموماً بیان کر دیتے ہیں نا کہ اس امت کے جو علماء بنی اسرائیل کے پیغمبروں کی طرح ہیں. یہ ایک قول زری کے طور پہ تو ٹھیک ہے، علماء جو ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں، یہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے. ظاہر ہے انبیاء کا تو کی وراثت تو علم دین ہے نا، علماء اس کو لے کے چلیں گے. اب آپ نے پوچھنا کس فرقے کے علماء؟ علماء حق یعنی امام بخاری، امام مسلم، ہم تو جن کے نام پتہ ہیں انہیں کے لے سکتے ہیں نا. تو انبیاء کی طرح سے مراد یہ نہیں ان کا مرتبہ انبیاء کی طرح ہے، نہیں، انبیاء کی طرح سے مراد ہے ان کا منصب انبیاء کی طرح ہے. منصب انبیاء کا کیا تھا؟ اللہ کی دعوت. تو پوری امت کو کہا گیا کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. لہذا یہ کہیں گے علماء والا کام چھوڑیں، یہ پوری امت بنی اسرائیل کے پیغمبروں کی طرح ہے. لو جی نویں گل ہے، علماء نہیں سر، پوری امت بنی اسرائیل کے پیغمبروں کی طرح ہے. کیونکہ ان زمانوں میں پیغمبر آگے دعوت کا کام کرتے تھے اور ختم نبوت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے وہ پیغمبروں والا کام اس امت کو ٹرانسفر کر دیا. اب پیغمبر تو کوئی نہیں آنا، لہذا پوری امت، قرآن میں لکھا ہے پوری امت پیغمبروں والے اس کام کو لے کے چل رہی ہے. کی طرح سے مراد یہ ہے، مرتبے کی بات نہیں ہو رہی. ہاں بالکل، مرتبہ کون کسی کا ڈیفائن کر سکتا ہے؟ باقی زیارتیں کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. زیارت کرنے سے اگر کچھ ہوتا نا میرے بھائی
تو سب سے بڑی زیارت تو اللہ کے نبی کی زیارت ہے. اللہ کے نبی کی زیارت کرنے والے کتنے لوگ ہیں جو حضور کی زندگی میں کافر ہو کے مرے ہیں, آپ کی وفات کے بعد کافر ہو کے مرے ہیں. یہ جو ام حبیبہ ہیں, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن اور ہماری ماں ام المومنین ام حبیبہ سلام اللہ علیہا, ان کا خامن جو ہے وہ ہجرت حبشہ میں شامل تھا, یعنی سابقون الاولون میں جو ہجرت کر گئے تھے نجاشی کے پاس, وہاں جا کے عیسائی ہو گیا اور عیسائی مرا عبید اللہ. تو وہ تو عیسائی ہو کے مرا ہے, صحابی تھا, حضور کی زندگی میں کافر ہو کے مرا ہے. دیکھنے سے نہیں ہوگا, کام کرنے سے فرق پڑتا ہے. مسلمہ کذاب کے ساتھ جو لوگ ملے, منکرین زکات ہوئے, یہ کون لوگ تھے جو حضور کی زندگی کے اندر مسلمان تھے. بخاری مسلم میں موجود ہے کہ عرب کے قبائل مرتد ہو گئے حضور کی وفات کے بعد. یہ الفاظ سے حدیث سٹارٹ ہوتی ہے. تو جو حضور کی وفات کے بعد مرتد ہو, وہ حضور کی وفات سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ صحابی, مسلمان نہیں. پرانیاں گلاں انہوں نے صحابی کی ڈیفینیشن کی تھی, جو حضور کو ایک دفعہ بھی دیکھ لے وہ صحابی ہے. تو جو قبائل حضور کی وفات کے بعد مرتد ہوئے, وہ حضور کی وفات سے پہلے کیا تھے؟ وہ کہتے ہیں نہیں, بعد میں تو مرتد ہو گئے نا, تو آپ ہم انہیں صحابی نہیں کہہ سکتے. سر اس طرح نہ کریں, اس طرح نہ کریں. جس زمانے میں وہ صحابی تھے اس زمانے میں انہیں صحابی کہیں گے. جیسے ابو سفیان خندق کے موقع پر کافروں کا سرغنہ تھا, خندق آج بھی ڈسکس ہوگی تو ابو سفیان کو ہم کہیں گے کہ وہ کافروں کی طرف سے آیا تھا. ہاں, جب بعد میں مسلمان ہوا پھر مسلمانوں والا اسٹیٹس ہے, لیکن بعد میں مسلمان ہونے کی وجہ سے خندق میں جو انہوں نے ان کی غلط کام ہے اسی طریقے سے ڈسکس ہوں گے, اگرچہ وہ معاف ہو چکے. وہ تو آج کی ڈیٹ میں حضرت یوسف کے بھائیوں کی غلطیاں بھی معاف ہو چکی ہوئی ہیں, لیکن حضرت یوسف کے بھائیوں کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. کیوں؟ تاکہ عبرت حاصل کریں. ٹھیک ہو گیا.